چودھری سرور نے عوام کو مہنگائی کے خاتمے کی نوید سنا دی۔ بلدیاتی اور عام انتخابات اتحادیوں کے ساتھ مل کر لڑنے کا عندیہ دیا۔ کہا اختلاف رائے سیاست کا حسن ہے، اونچ نیچ چلتی رہتی ہے۔ گورنر پنجاب کا چیئرمین ایف بی آر کے چھٹی پر جانے سے اظہار لاعلمی۔ کورونا وائرس سے متاثرہ چینی حکومت اور عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا۔ ہم نے پچھلے 6 مہینوں میں اس ڈیفیسٹ کو 75% کم کیا ہے، تو اکانومی جو ہے انشاءاللہ رائٹ ڈائریکشن میں جا رہی ہے۔ آپ امپیشنٹ نہ ہوں، معاملات جو ہیں دیکھیں، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جتنے بھی ہمارے اتحادی ہیں، چاہے ایم کیو ایم ہے کراچی میں، چاہے بلوچستان عوامی پارٹی ہے بلوچستان میں، چاہے کیو لیگ ہے پنجاب، کسی ایک بھی جماعت نے یہ نہیں کہا کہ ہم حکومت کو گھرانا چاہتے ہیں۔ ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ لوکل گورنمنٹ کا جو الیکشن آ رہا ہے انشاءاللہ اس میں بھی ہم اتحادی بن کر الیکشن لڑیں گے، اور جب اگلا جنرل الیکشن آئے گا تو اس میں بھی انشاءاللہ اتحادی بن کے ہم الیکشن لڑیں گے۔ میں تو نہیں جانتا، مجھے تو اس بات مجھے تو یہ بھی نہیں پتا چھٹیوں پہ چلے گئے ہیں۔ اب سارا دن چلائیں یہ خبر جس طرح سے پریزیڈنٹ کی چلائی تھی کہ یہ کیا گورنر ہے، اس کو یہ بھی نہیں پتا کہ وہ چھٹی پہ چلے گئے ہیں۔ چائنیز بھائیوں کے ساتھ، چائنا کی حکومت کے ساتھ ہمدردی بھی کرتا ہوں، اور ہر مشکل کی گھڑی میں چائنا وہ ٹرسٹڈ فرینڈ ہے جو ہمارے ساتھ کھڑا ہوا ہے۔ تو ہم بھی، ہماری حکومت بھی، پاکستان کے 22 کروڑ عوام بھی اپنے بھائیوں کے اور چینی جو عوام ہیں ان کے شانہ بشانہ ہیں، اور ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس موذی مرض سے چائنا جو ہے اس میں کامیاب ہو جائے۔